अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अमान का बहुत बहुत सलाम। और आज 30 जनवरी है और 30 जनवरी है और हफ्ते का दिन है। दिन नहीं यार, हफ्ते की रात है और आज सारी रात जागना है हमने, गपशप लगानी है। बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत मज़ा आने वाला है। और सियासी गपशप भी लगाएंगे, घूमती चाय भी आपको दिखाते हैं, ठीक है। और मज़े मज़े की बातें भी करते हैं, गपशप लगाते हैं। 10 मिनट की चाय अपनी तैयार कर लें, आप अपनी चाय तैयार कर लें। हमारी चाय जो है घूमती चाय वो आपकी सामने आने वाली है, तो उतनी देर तक आप अपनी चाय लेके आएँ। आज चाय के साथ क्या है वो भी आपको दिखाते हैं। और पहले जनाब आपको घूमती चाय दिखा दें। हाँ, फ़ोन नंबर नोट कर लें आज बात करने के लिए, 0300472575 ठीक है। आय हाय हाय हाय, आ गई जी घूमती चाय, तो आ गई आपके मैदान में। देखें जी कितने तेज़ी से घूम रही है ये। आय हाय हाय हाय, काश इतनी तेज़ी से पीडीएम वालों की तहरीक भी घूमती। ठीक है, अच्छा जी। और आप ठीक है, खैरियत है? तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि जी इसके चाय के साथ क्या है, ये देखें और बताएं कि ये क्या है चाय के साथ। ये देखें, देसी चीज़ है कि वलैती है ये, ठीक है जी। आज ये चाय के साथ थोड़ा सा करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि जनाब पीडीएम की तहरीक में इंशाअल्लाह ताला कामयाबी मिलेगी और सारी इनकी ये शेख रशीद की पेशन गोइयाँ जो हैं वो सारी धरी की धरी रह जाएंगी। ये बिस्कुट अच्छा है बहुत, बिस्कुट नहीं है, केक रस है, बहुत अच्छा है। बात करते हैं आपसे, फिक्र ना करें। तो चाय का टेस्ट लेते हैं कैसा है। पहले दसो कि मीठा घट है कि ज़्यादा है। ओए, मज़े की है जो, बहुत मज़े की है। हाँ जी, शेख रशीद की सारी पेशन गोइयाँ धरी की धरी रह जाएंगी, मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है। और इंशाल्लाह पीडीएम जो है ना अपने कामयाबी की तरफ जा रही है। ये जो मैं रस खा रहा हूँ ना, रस ये डबो के खाते हैं, डबो के, ठीक है। ये वाह जी वाह, क्या बात है। आज उन्होंने, मौलाना साहब ने पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया है और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा जो इख्तलाफ होता है ना वो बुरा होता है, जो फ़रोई इख्तलाफ होता है वो बाइस बरकत होता है, वो अच्छा होता है, उससे एक दूसरे की इस्लाह होती है, ठीक है जी। और आपको पता है ये पिछले कोई हफ्ता डेढ़ हफ्ते से पीडीएम की तहरीक के हवाले से मैंने सुबह वीडियो बनाई थी, तो वो कुछ चेमे गोइयाँ हो रही थी कि तहरीक सुस्त हो गई है, ये वो। ऐसी कोई बात नहीं, सरगोदे का जलसा भी आ रहा है और सरगोदे का जलसा काफ़ी बड़ा होगा इंशाल्लाह, मुझे पता है क्योंकि वो मेरा इलाका है, सरगोदा, मियाँ वाली, खुशाब। तो सरगोदा में मुस्लिम लीग नून के बड़े हामी हैं सरगोदा में।
نواز شریف ہمیشہ سرگودا سے جیتتا رہا ہے، بھاگٹا والا سرگودا، نواز شریف وہاں سے جیتتا رہا ہے ہمیشہ، اور مجھے امید ہے کہ نواز شریف کا خطاب بھی ہوگا سرگودا میں نا، خطاب بھی ہوگا۔ فی الحال تو یہ ہے کہ 5 جنوری کو جو بڑا فنکشن کیا جا رہا ہے، کشمیریوں کے حق میں مظفر آباد میں ریلی نکالی جا رہی ہے۔ تو وہ یہ بسکٹ کا تجربہ کوئی اچھا نہیں رہا، یہ کیونکہ میرے بات کرنے میں نا رکاوٹ بن رہا ہے بڑا، تو عظمت سعید نے جناب، جسٹس عظمت سعید نے سب کے منع کے باوجود وہ کمیشن کا چیئرمین بننے کے لیے ہاں کر دی ہے، اور ان کو اتنا احساس نہیں ہے، شرم نہیں ہے کہ بھئی پوری قوم کی ایک بڑا حصہ جو ہے نا قوم کا وہ منع کر رہا ہے کہ یہ ایسے میں نہ کروں، تو پھر بھی وہ کر رہے ہیں۔ زبردستی عمران خان صاحب اپنی مرضی کے نتائج لینا چاہتے ہیں۔ ایک تو وہ براڈ شیٹ والی ذمہ داری سے بھاگنا چاہتے ہیں تاکہ ان کو بے قصور کیا جائے، نیب کو بے قصور کیا جائے، اور دوسرا انہوں نے ایک تیر میں 2 شکار کیے ہیں کہ جناب سر محل کا پتہ کرو پیپلز پارٹی کا، اور نون لیگ کا حدیبیہ پیپر کا پتہ کرو، تو ان دونوں کو جو ہے نا وہ اس میں رگڑا دے گا، اور نیب کو اور موجودہ حکومت کو بے گناہ قرار دے گا، اور سارا کہے گا کہ جناب یہ مشرف کے دور میں یہ ہوا تھا اور اس حکومت کا کوئی نہیں ہے، حالانکہ جرمانہ اسی حکومت میں ہوا ہے، جو کمیشن مانگی گئی ہے وہ اسی حکومت میں مانگی گئی ہے، تو یہ سارا جو ہے نا وہ ڈرامہ ہی ہے۔ ڈرامہ کیا، اپنے مرضی کے سارا کچھ کر رہا ہے، اپنی مرضی سے کر رہا ہے وہ سارا کچھ۔ بڑے افسوس کی بات ہے، یقین کرو بہت افسوس کی بات ہے، اور مریم نواز صاحبہ نے اس کی تقرری کو مسترد کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کا بھی کوئی بیان نہیں آ رہا، تو وہ بھی مسترد ہی کریں گے، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی مسترد کریں گے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے ٹیلی فون کر کے جناب اٹارنی جنرل کو اور ان لوگوں کو نواز شریف کے بارے میں کہا تھا جب اقامہ کا فیصلہ آیا تھا نواز شریف کا، لہٰذا یہ ناقابل اعتبار ہے، اور میں نے تو کہہ دیا تھا کہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کی اور بےعزتی ہوگی اس جج صاحب کی، اور اس کو میں نے مثال دی تھی کہ جب گیدڑ کو موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف رخ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ دوستو چائے بہت مزے کی ہے، اور موسم بھی ہلکا ہلکا ٹھنڈا ہے، تو انشاءاللہ تعالی میں بڑا فریش ہوں، اور آپ سے انشاءاللہ بات کروں گا۔ ٹیلی فون بھی آپ مجھے کریں، ٹیلی فون نمبر آپ کے پاس آ گیا ہے 030047257552۔ کہتے یار اتنا تیز نہ بولو، میں نے کہا ریپیٹ کر کے بار بار سنو، ویڈیو سنو، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ آج میں نے آپ کو کسی پارک کی سیر کروانی تھی، پھر دفتر سے نکلتے نکلتے دیر ہو گئی، تو مجھے فرمائش بھی آئی تھی کہ سر جی ریس کورس کی دوبارہ ذرا سیر کروا دیں، تو میں نے کہا انشاءاللہ کروائیں گے، آپ کو کروائیں گے، ریس کورس کی بھی سیر کروائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو بہت اچھی اچھی باتیں بھی آپ کو بتائیں گے، ہو سکتا ہے کال ہی کرا دوں۔ ہاں جی، تو باقی جناب اللہ کے فضل و کرم سے سب ٹھیک ٹھاک ہے، اور میں نے بتایا ہے کہ انشاءاللہ یہ جو سینٹ کے الیکشن ہوں گے نا، اس میں سے دیکھنا اچھی خبر نکلے گی، سینٹ کے الیکشن میں سے دیکھنا، یہ میری پیشن گوئی ہے کہ سینٹ کے الیکشن کے فوراً بعد اچھی خبر سینٹ کے الیکشن کے اندر سے نکلے گی،
ٹھیک ہے دوستو، تھینک یو۔